अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 14 मई 2024, 24 नहीं 14 मई 2024 के इख्तिताम पे और 15 मई 2024 के शुरू पे पाकिस्तान के हवाले से बहुत सी अहम डेवलपमेंट्स हैं। और फॉर इंस्टेंस मैं समझता हूँ कि सबसे इंटरेस्टिंग जो डेवलपमेंट है वो है जहाँ सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दे दिया है कि 16 मई को इमरान खान नैब रिलेटेड केस में एक वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत के सामने, सुप्रीम कोर्ट के सामने अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है, उसे पेश करें। ये एक ऐसी डेवलपमेंट है जिससे चौधरी निज़ामुद्दीन के ताकत के जो ऐवान हैं, उनके अंदर एक ज़लज़ला जो है वो इस वक़्त आ चुका है। और इसको चौधरी निज़ामुद्दीन का सिस्टम किस तरह से रिस्पॉन्ड करेगा, इसकी अहमियत क्या है, वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। लेकिन डेवलपमेंट्स और भी बहुत सी हैं। जब मैं देखता हूँ कि जस्टिस बाबर सत्तार के ऊपर एक बहुत ही फ़िरोशस हमला किया गया, हुकूमत को इस्तेमाल करके, मीडिया को इस्तेमाल करके। फिर ये भी आप देखें कि किस तरह से आज़ाद कश्मीर में जो ट्रेजेडी हुई है, किस तरह से पाकिस्तान की मीडिया ने बहुत ही बेहिस्सी के साथ उसे उसे कवर किया या कवर ही नहीं किया उसको। दुबई में किस तरह से एडवांस स्टडीज़ जो वाशिंगटन बेस्ड है, सेंटर फॉर एडवांस डिफेंस स्टडीज़, उसने जो लिस्ट निकाली है लोगों की जिनकी वहाँ प्रॉपर्टीज़ हैं, उसमें किस तरह से जो 23,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी हैं, उसमें कितने ज़्यादा पॉलिटिकली एक्सपोज़ नोटेबल पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस के नाम उसके अंदर आ गए हैं। सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए मज़ीद से मज़ीद लीगल फ्रेमवर्क जो है वो इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। मरवत शेर अफसल मरवत, जिनको लोग कहते हैं कि बैरिस्टर ना कहें, शेर अफसल मरवत के कहानी के हवाले से अभी भी किस तरह से तहरीक इंसाफ के अंदर मज़ीद आपको स्ट्रेन्स जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। और कैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 7 ऑब्जेक्शंस रेज़ कर दी हैं तहरीक इंसाफ के तीसरे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से। और फिर मोबाइल सिम्स का क्या मामला है। लेकिन इससे पहले कि मैं इन तमाम डेवलपमेंट्स पे चलूँ, क्विकली इसका एक एनालिसिस करूँ आपके सामने, मैं एक ब्रॉडर ओवरव्यू आपके सामने रखना चाहता हूँ, जिसका ताल्लुक है कि आप ये देखें कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में एक दिन पहले जिस तरह से रेंजर्स ने अंधाधुंध फायरिंग की, इंतहाई बेहिसी से, एक पावर प्रोजेक्शन करने के लिए, अब इसकी कोई और वजह समझ नहीं आती। उस सारी डेवलपमेंट को पाकिस्तान के मीडिया ने कितनी बेहिसी से अपेरेंटली कवर किया है, ये कवर ही नहीं किया। आपको पाकिस्तान के तमाम जो अखबार हैं, पाकिस्तान में 4, 5, 6 तो अंग्रेज़ी के बड़े अखबार हैं, फिर टेलीविज़न चैनल्स हैं, उनकी वेबसाइट्स हैं 30 से ज़्यादा। उनमें आपको सिर्फ़ एक ही खबर मिल रही है कि जो प्रोटेस्ट्स हैं वो लोगों ने कॉल ऑफ कर दी हैं। ये रेंजर्स का जो सारा मामला है, इसकी तफ़सीलात हैं क्या? ये कैसे हुआ? वो कौन लोग हैं जो मारे गए? वो कौन लोग हैं जो ज़ख्मी हुए? ये क्यों हुआ ऐसी सारी चीज़? किसने की रेंजर की डिप्लॉयमेंट? क्यों की गई रेंजर्स की डिप्लॉयमेंट एक ऐसे इलाके के अंदर जहाँ कभी इस किस्म के वाक़यात नहीं हुए? टोटल आपको एक साइलेंस, एक कॉन्स्पिरेसी ऑफ साइलेंस आपको नज़र आती। अच्छा, ये जो कॉन्स्पिरेसी ऑफ साइलेंस है, इसके अंदर ना सिर्फ पाकिस्तान के अखबार, अंग्रेज़ी और उर्दू के, पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल, पाकिस्तान की वेबसाइट्स, बल्कि पाकिस्तान के जितने अंदर बैठे हुए पाकिस्तान के व्लॉगर्स हैं, वो आप बाय लार्ज उनकी हेडलाइंस देखें, आपको बरा खा ही कोई उसमें आज़ाद कश्मीर का ज़िक्र जो है वो नज़र आएगा। अब इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है कि ये टोटल बेहिस्सी है? मैं नहीं समझता ये बेहिस्सी का मसला है। ये वो कंट्रोल पैराडाइम है, जिसके ज़रिए पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के साथ अब पाकिस्तान के सोशल मीडिया और सोशल मीडिया के जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, उनको डरा दिया गया है, उनको कंट्रोल किया जा रहा है, उनको बता दिया गया है कि आपकी बाउंड्रीज़ क्या है। इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ नोट करें कि ये जो मेरा चैनल है, इसके ऊपर मैंने गुज़िश्ता 3 दिन में जो पिछली वीडियोज़ हैं, आप देखेंगे 2 वीडियोज़ को मैंने सिर्फ़ आज़ाद कश्मीर के हवाले से किया और उसके टाइटल के अंदर आपको लफ़्ज़ आज़ाद कश्मीर, वॉयलेंस, पॉलिटिकल इश्यू आपको नज़र आएगा। आप ये देखिए कि वैसे तो मेरा ये चैनल पे वैसे ही बड़ी मेहरबानी है चौधरी निज़ामुद्दीन की सोशल मीडिया टीम्स की, लेकिन ये जो 2 वीडियोज़ हैं, ये टोटली तौर पे क्रश कर दी गई हैं। इनको बिल्कुल जो है ना उनकी व्यूअरशिप नहीं है। अच्छा, मैंने इसको देखा है कि ये क्या होता है, ये दोनों वीडियोज़ जो हैं, आप इनके ऊपर देखें, जो आखिरी वीडियो मैंने की है, कुछ घंटे पहले सुबह की थी मैंने, उसके ऊपर आपको 700-800 कमेंट तो मिल जाएगा लोगों का बहुत डिटेल से, लेकिन उसके व्यूज़ बहुत थोड़े हैं। ये क्यों होते हैं थोड़े? इसके डिजिटल इंप्रेशन ही जनरेट नहीं होते। इसका क्लिक थ्रू रेट बड़ा हाई है, हुआ शुरू में 18-20% था, लेकिन जब उसके इंप्रेशन जनरेट ही नहीं होते, वो लोगों के सामने पॉपअप ही नहीं करता, उनकी फीड में नहीं पॉपअप करता या उनके होम पेज पे पॉपअप नहीं करता, तो फिर ये फैसला कि हमें ये इंटरेस्टिंग है, ये नहीं है, हमने इसको देखना है, ये नहीं देखना, ये फैसला बेसूद है, बिकॉज़ उसकी विज़िबिलिटी ही नहीं है। ये चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ। अब इसके साथ ही एक बड़ी इंटरेस्टिंग आप चीज़ नोट करें, आप जाएँ, एक थोड़ी-सी मेंटल एक्सरसाइज़ किया करें, सिर्फ टॉप बॉटम पे ना चले कि ऊपर से आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है मानो सलवा। आप जाएँ ज़रा पीटीआई ऑफ़िशियल जो यूट्यूब चैनल है, ये एक ऐसा चैनल है जिसको मैं रोज़ देखता हूँ और आप में से भी कुछ लोग देखते होंगे।
اس چینل کے اوپر اکثر ویڈیوز کو چند سو سے چند ہزار ویوز ملتے ہیں، اس میں چاہے عمران خان کا میسج ہو، علیمہ خان پریس کانفرنس کر رہی ہوں، عمران خان کے وکلا پریس کانفرنس کر رہے ہوں، آپ کو چند سو چند ہزار سے زیادہ اس کو ویوز نہیں ملتے۔ آپ پچھلے ایک ہفتے کے اس کے نیچے اس کو اسکرول ڈاؤن کریں، آپ دیکھیں گے کہ دو ایسی تحریک انصاف کی شخصیات ہیں کہ ان کی پریس کانفرنسز کو، ان کی اسپیچز کو بے تحاشا ویوز مل رہے ہیں، یعنی ایسے ویوز مل رہے ہیں جو پی ٹی آئی آفیشیل یوٹیوب چینل کی تاریخ جب سے یہ بنا ہے کبھی ملے ہی نہیں وہاں پر۔ وہ آپ دیکھیں گے 50,000 60,000 70,000 ہزار کے ویوز بھی مل رہے ہیں، اور حالانکہ ہے کچھ نہیں، اس کانٹینٹ میں کچھ نہیں ہے، اس کو بہت زیادہ ویوز مل رہے ہیں۔ یہ طریقہ ہے جس کے ذریعے آپ ایک ایکسیپٹیبل پرسنالٹی اور ایکسیپٹیبل پوائنٹ آف ویو جو ہے اس کو پروموٹ کر رہے ہیں، اس کی ویزیبلٹی میں اضافہ کر رہے ہیں، اور جو غیر معقول بدنیت میری طرح کے لوگ ہیں، بدماش لوگ، غنڈے بدماش دہشت گرد جو ہیں، ان کے بیانیے کو آپ کنٹرول کرتے ہیں، اور کنٹرول کر کے آپ یہ احساس پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ارسپانسبل نیریٹو ہے، اور یہ جو ہے یہ ہمارا ایکسیپٹیبل اور قبولیت والا نیریٹو ہے جس کو کہ آپ پروموٹ کریں۔ اس کے ساتھ ہی آپ یہ دیکھیے کہ پنجاب کے اندر، پنجاب کی پروونشل اسمبلی میں ایک نیا قانون انٹروڈیوس کیا گیا ہے، کہنے میں یہ ڈیفیمیشن کے حوالے سے ہے، لیکن یہ بھی سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک نیا قانون وہاں پہ انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے۔ یہ لیگل فریم ورک ڈیولپ کیا جا رہا ہے جس کے ذریعے جو انٹرنیشنل پلیٹ فارمز ہیں، آپ ان کو مجبور کریں گے، اور اس میں ٹریبونلز بنائے جا رہے ہیں، سرکار کی مرضی کے لوگ ان ٹریبونلز میں ہوں گے، وکیل وغیرہ، یہ بھی کہ ویسے تو آپ عدالتوں میں جا سکتے ہیں، پھر ٹریبونلز بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ مقصد یہ ہے کہ آپ ایک لیگل فریم ورک بنائیں گے، مودی رجیم سے سیکھا جا رہا ہے ہندوستان میں، اور اس لیگل فریم ورک کے ذریعے ٹویٹر، فیس بک، ٹک ٹاک، اور خاص کر کے یوٹیوب، گوگل وغیرہ کو آپ پریشرائز کریں گے، اور ٹویٹر کو آپ پاکستان میں لے کر آئیں گے ایز اے فیٹ کمپلی، اور اسے کہیں گے آپ رجسٹر کریں، آپ یہاں سے ریونیو ارن کریں، ہم آپ کی مدد کریں گے، لیکن یہ ہمارا طریقہ کار اور یہ ہماری باؤنڈریز ہیں جس کے اندر آپ کو آپریٹ کرنا ہے، اور اس کو بند کریں، اسے سلو کریں، اسے سسپینڈ کریں۔ یہ وہ فریم ورک جو ہے وہ ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ پچھلے 10-12 دن میں دو ایجنسیز کا خاکہ جو ہے وہ ہمارے سامنے آیا، ایک سائبر سیکیورٹی انویسٹیگیشن ایجنسی، اور دوسرا ایک اتھارٹی بنائی جا رہی ہے پاکستان ٹیلی کام کے لیے، جو کام کرے گی منسٹری آف انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی کے نیچے، جس کا یہی کام ہوگا۔ تو اب یہ تین ابھی تک لیگل میئرز ہیں۔ اب اس کے علاوہ جو کچھ چیزیں آپ کے سامنے ہو چکی ہیں وہ تو ہو ہی چکی ہیں، یہ میں نئی چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیا کی جا رہی ہے۔ اچھا، اب یہ کیوں ہو رہا ہے سارا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، چودھری نظام الدین اور پاکستان کی فوج، بیسکلی کھل کے آپ کہیں، یہ پاکستان کی فوج جو ہے یہ گزشتہ 60-70 برس کی اپنی تاریخ کی سب سے بڑی جنگ لڑ رہی ہے۔ آپ اسے نظر لگائیں کہ 1965 کی جو لیجنڈری جنگ ہے اس کو کہتے ہیں 17 ڈیز وار۔ اصل میں جنگ 13-14 دن میں ختم ہو گئی تھی، اس کے بعد صرف نیگوسیشن کا پروسیس چل رہا تھا۔ 1971 کی جنگ 16-17 دن کی جنگ ہے میرا خیال ہے، اگر آپ اس کو 1 دسمبر سے شروع کریں پھر بھی وہ جنگ ختم ہو گئی تھی، اور اس کے بعد باقی ساری جنگیں قابل ذکر ہی نہیں۔ یہ جنگ جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو لڑنی پڑ رہی ہے، یہ اب 2 سال سے آگے کی جنگ ہے، اور یہ جنگ پاکستان کے پڑھے لکھے لوگوں کے خلاف، پاکستان کے سوشل میڈیا اور عوام کے خلاف یہ جنگ لڑی جا رہی ہے، اور تمام تر جو ریاستی ذرائع، ہیومن ریسورسز ہیں، پیسہ ہے، فنڈز ہیں، ٹیمیں کھڑی کر دی گئی ہیں، وہ بنیادی طور پہ اس جنگ کو جیتنے کے لیے کھڑی کی گئی۔ یہ جنگ پاکستان کے بدنصیبی کی بات ہے، بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان کے لوگوں کے خلاف یہ جنگ جو ہے یہ لڑی جا رہی ہے، اور ہماری امید یہ ہے کہ ایک صبح ایسی ہوگی جس میں ان کو اپنی اس غلطیوں کا اور بلنڈرز کا احساس ہوگا۔ یہ آزاد کشمیر میں جو کیا وہ بھی فورس پروجیکشن تھی، سائملٹینیسلی گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں راولپنڈی کے اندر اور لاہور کے اندر جو ٹروپس جو ہیں کامبیٹ ڈریس کے اندر وہ اپیئر ہوئے، وہ بھی فورس پروجیکشن تھی، لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے۔ کوشچن یہ ہے کہ کتنی دیر تک آپ ان میتھڈالوجیز کو، یہ ساری جو آپ کا، یہ کتنی دیر تک یہ سب چل سکے گا، کیسے آپ اتنے بڑے ملک کو آپ کنٹرول کر سکیں گے؟ ذہن میں رکھیے کہ پاکستان دنیا کی 5ویں بڑی پاپولیشن ہے، مسلم دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے، سب سے بڑی آبادی ہے ہندوستان کی، دوسری ہے چین کی، تیسری ہے امریکہ کی، چوتھی ہے انڈونیشیا کی، 5واں بڑا پاپولیشن کنٹری جو ہے، پاپولس کنٹری دنیا میں پاکستان۔ کتنی دیر تک اس ملک کو اس قسم کے طریقوں سے ڈرا کے، ہراساں کر کے آپ اسے کنٹرول کر سکیں گے؟ آئیڈیاز میرے پاس بہت سے ہیں، لیکن میں کوئکلی آگے چلتا ہوں۔ اب آ جاؤں اس چیز پہ کہ جو عمران خان کا اعلیٰ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اور کہا ہے کہ 16 مئی کو عمران خان جو ہیں وہ ایک ویڈیو لنک کے ذریعے سپریم کورٹ کے سامنے نیب کے کیس میں اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کریں۔ اچھا، ہو کیسے گیا؟ یہ ہو اس طرح سے گیا کہ بنیادی طور پر جسٹس اطہر بن اللہ نے مجبور کر دیا آن اے لیگل پوائنٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو
केस वो कौन सा है? ये वो 2022 का केस है, जब इमरान खान ने जो नैप का नया कानून बनाया था, पीडीएम वन गवर्नमेंट ने, उसको इमरान खान ने चैलेंज किया था सुप्रीम कोर्ट में। 2023 में एक 2-1 का इसमें डिसीजन आया। उस डिसीजन के बाद ये नैप के केसेस दोबारा अकाउंटेबिलिटी में रिज्यूम हो गए। फिर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो नया कानून लाया गया, वरना पहले तो ये होता था कि सुप्रीम कोर्ट के बेंच के फैसले का आप रिव्यू कर सकते थे। जो एक आर्टिकल 100 यानी जो सुओ मोटो नोटिस होता है, आप उसके खिलाफ रिव्यू कर सकते थे, अपील नहीं हुआ करती थी उसके खिलाफ। अब यहाँ पर अपील इंट्रोड्यूस की गई, वफाकी हुकूमत ने अपील की हुई है, उस अपील में इमरान खान डिफेंडेंट है। यहाँ हुआ क्या कि अतर मिनल्ला साहब ने ये सवाल उठाया कि पिटिशनर और जो डिफेंडेंट होता है, उसका ये राइट है कि वो अदालत के सामने आए और अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश करे। इस केस में चूंकि इमरान खान पिटिशनर भी थे और डिफेंडेंट भी थे, तो उनका ये राइट है। इसमें काजी फायज ईसा साहब बिल्कुल भी रजामंद नहीं थे। उन्होंने ये कहा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, इसमें एक पर्सन स्पेसिफिक राइट्स इसमें नहीं हो सकते, और इमरान खान कोई वकील तो है नहीं, वो किस तरह से अदालत की असिस्टेंस या मामलत यहाँ पे कर सकेगा। उसके बाद एक एडजॉर्नमेंट हुई आपस में। जब वो ब्रेक हुई, उस ब्रेक में आपस में तमाम जस्टिसेस का सलाह मशवरा हुआ, और मुझे लग रहा है कि वहाँ पे अतर बिनल्ला और बाकी जज साहिबान जो थे इस पैनल के, उन्होंने काजी फायज ईसा साहब को लीगली और कॉन्स्टिट्यूशनली मजबूर कर दिया। जब वो बाहर निकले तो काजी फायज ईसा साहब ने खुद कहा कि हाँ, मैं हैरान हूँ कि इमरान खान जो है वो इस केस में पिटिशनर भी थे, डिफेंडेंट भी थे। ये कैसे है कि ना इस केस में पिटिशनर अपीयर हो पा रहा है, ना डिफेंडेंट अपीयर हो पा रहा है। इसलिए अडयाला जेल से एक वीडियो लिंक के जरिए 16 तारीख को अब ये फैसला हो गया है कि इमरान खान यहाँ पर प्रेजेंट होंगे। क्या वाकई प्रेजेंट हो सकेंगे? अब जरा इस पर अंदाजा लगाएं। देखिए, इसमें पब्लिक एक्साइटमेंट बहुत है। पिछले 9 महीने और कुछ दिन से कोशिश क्या है कि इमरान खान की कोई झलक, कोई वीडियो, कोई इमेज जो है, किस तरह से इमरान खान एग्जिस्ट करता है, वो पाकिस्तान के लोग ना देख सकें। ये जो कंट्रोल पैराडाइम है, जिसका मैंने शुरू में एक आपको ओवरव्यू दिया आज़ाद कश्मीर के हवाले से, मीडिया की मैनेजमेंट के हवाले से, सोशल मीडिया की मैनेजमेंट के हवाले से, इसका मकसद ये है कि आप लोगों की उम्मीद जो है उसको ख़त्म कर दें, लोगों से उनके ख्वाब जो है वो छीन लें। अब अगर लोग 16 तारीख को इमरान खान को वीडियो लिंक के सामने देखेंगे कि वो अपना केस अदालत के सामने प्रेजेंट करेंगे, उनकी आवाज़ सुन सकेंगे, तो मेरा ख्याल है कि चौधरी निज़ामुद्दीन का तो पूरा सिलसिला जो है वो धड़ाम से नीचे गिरने लग जाएगा। उनको गिरना तो वैसे नहीं चाहिए असल में, लेकिन वो इतने पैनिक में होंगे। ये पैनिक की तो है जिसकी वजह से आप लाहौर और रावलपिंडी के अंदर कॉम्बैट ट्रूप्स को ला के लोगों को डराने की कोशिश कर रहे हैं। तो मुझे बात शक है कि ये इमरान खान को पब्लिक 16 तारीख को भी देख नहीं सकेगी, और हेयर इज़ द सिनारियो कि क्या मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें जो हैं वो उस दिन हो सकती हैं। सुप्रीम कोर्ट की साइट कोलैप्स कर जाएगी, वैसे भी कोलैप्स कर सकती है, क्योंकि जब करोड़ आदमी उसको देखना चाहेगा तो वो साइट काम ना कर सके। एक चीज़ हो सकता है कि अडयाला जेल के साथ जो लिंक है, पहला तो ये कि जो लिंक है वीडियो लिंक, हो सकता है वो वीडियो लिंक ही काम ना करे। एक आपको खबर आया कि वीडियो लिंक ही कोलैप्स हो गया, लेकिन चले अगर वीडियो लिंक हो गया और वो कायम हो गया, तो सुप्रीम कोर्ट की साइट से जो दुनिया ने देखना है, लाखों लोगों ने, करोड़ों लोगों ने, वो साइट इन एन प्रोबेबिलिटी है कि वो साइट कोलैप्स कर जाएगी। और एक्सप्लेनेशन ये है कि चूंकि उस पर वजन जो है वो बहुत ज़्यादा पड़ गया, इसलिए कोलैप्स। ये भी हो सकता है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में इंटरनेट ही कोलैप्स कर जाए, ताकि उसको लोग जो है वो ना देख सकें। ठीक है, अच्छा, अब ये सब कुछ अगर नहीं, उसके अलावा भी एक जहन में चीज़ रखिए, वो ये है कि काजी फायज ईसा साहब चौधरी निज़ामुद्दीन के साथ मिलके, चौधरी निज़ामुद्दीन के लोगों के साथ मिलके बड़ी तैयारी करके आएंगे। और हो सकता है कि खाली काजी फायज ईसा साहब ना, बल्कि अतर बिनल्ला साहब को छोड़ के बाकी भी 1-2 जस्टिसेस जो हैं, उनको बहुत सी ऐसी चीज़ें, मवाद और सवाल दिए जाएँ जिसका मकसद ये होगा कि इमरान खान को प्रोवोक किया जाए, इमरान खान को गुस्सा दिलाया जाए, इमरान खान को एम्बेरस किया जाए। अगर अगर वो लिंक डाउन ना हुआ, अगर इंटरनेट डिस्ट्रॉय ना हो गया उस दिन, अगर पूरा सिस्टम ना बैठ गया, तो फिर कोशिश ये होगी कि इमरान खान को प्रोवोक किया जाए, गुस्सा दिलाया जाए, एम्बेरस किया जाए, इमरान खान को एक हैजान ज़दा शख्स की हैसियत से, एक कमज़ोर शख्स की हैसियत से, एक डिफेंसिव पे इमरान खान को वहाँ पे दिखाया जाए। इस तरह की बात की वहाँ पे कोशिश की जाएगी। मेरी तो इमरान खान तक एक्सेस नहीं है, लेकिन जिसकी है उसे इमरान खान को बताना चाहिए कि इमरान खान को बड़ी कूल रहने की प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होगी, बिकॉज़ काजी फायज़ ईसा साहब का कोई भी नोबल एजेंडा होने नहीं लगा 16 मई को। ये तो हो गई एक बात। अब आ जाएँ वो शिद्दत और वो फेरोसिटी जिससे जस्टिस बाबर सत्तार के ऊपर हमला किया गया, वो भी एक देखने वाला सीन है जो आज किया गया। बैकग्राउंड इसका ये है कि जस्टिस बाबर सत्तार ने एक ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब ऑनरेबल आमिर फ़ारूक साहब को। और आमिर फ़ारूक साहब को ख़त उन्होंने जो लिखा, उसका कोई स्निपेट जो है वो सोशल मीडिया पे लीक हो गया, लेकिन ख़त लिखा है बाबर सत्तार ने एज़ पर दी रिक्वायरमेंट, जो कि नए प्रोसीजर ले डाउन किया गया है कि जब भी किसी जज साहिबान को हरासा करने के लिए या उनके ऊपर इलीगल डिमांड्स की जाएँ, तो ये जज साहब की ज़िम्मेदारी है, इस्लामाबाद हाई किसी भी हाई कोर्ट के जज की, कि वो इसको इन राइटिंग विदिन 7 वर्किंग डेज़ जो है अपने सुपरवाइजरिंग जो अथॉरिटी है, जो कि चीफ जस्टिस होता है, उसको रिपोर्ट करते हैं। तो बाबर सत्तार साहब ने महज उस रिक्वायरमेंट को पूरा किया। अब उसके बाद एक शहद की मक्खियों के छत्ते पे उन्होंने पत्थर मारा है,
اور ظاہر ہے کہ چودھری نظام الدین کا پورا سلسلہ جو ہے نظام ہل کے رہ گیا، بیکاز معاملہ ہی جو اٹھایا ہوا انہوں نے آڈیو لیکس کا اور جو ریکارڈنگ کرتے ہیں وہ معاملہ سیدھا سیدھا انٹیلیجنس کا اور چودھری نظام الدین کا ہے۔ ذہن میں یہ رکھیے کہ پاکستان میں کسی بھی ایجنسی کے پاس آڈیو ریکارڈنگ کی فیسلٹی، پاور اور کیپیسٹی ہے ہی نہیں۔ یہ پولیس کے پاس نہیں ہے، یہ سی آئی ڈی کے پاس نہیں ہے، یہ ایف آئی اے کے پاس نہیں ہے۔ دو ایجنسیز ہیں جو یہ کر سکتی، ایک تو آئی ایس آئی کرتی ہے، دوسری آئی بی کرتی ہے۔ ان کے علاوہ کسی تیسری کے پاس اس کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ اور جس قسم کی یہ لیکس کا معاملہ ہے ثاقب نثار صاحب کا، اور اس کے علاوہ فارمر فرسٹ لیڈی بشرا بی بی کا، وہ کلیئرلی مطلب سامنے سامنے اندھے کاڑے گنگے بہرے کو بھی نظر آتا ہے کہ یہ آئی ایس آئی کے علاوہ کسی نے نہیں کیا، اور وہ انہوں نے کیا بھی ہے، اس کو انہوں نے لیک بھی کیا۔ اب یہاں پر کئی ایسے ڈیسیجنز ہیں ہائی کورٹس کے، سپریم کورٹ کے، جس کی کلیئر وائلیشن ہے، کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہے، پوچھتا ہے کون ہے، لیکن ایک پیٹنٹلی انلیگل ایکٹ ہے۔ اور چونکہ جسٹس بابر ستار نے گزشتہ کئی مہینوں سے یہ ایشو اٹھا دیا ہوا ہے اور وہ اس کو کرید رہے ہیں کہ کون کر سکتا ہے، کیسے کر سکتا ہے، اس لیے اب ان کو زلزلہ آتا ہے، ان کو بار بار یہ اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہی وہ چیز ہے جو جسٹس بابر ستار نے اپنے خط میں کہی ہے کہ مجھے تھریٹن کیا گیا، مجھے کہا گیا لے آف، اسٹینڈ ڈاؤن، نہ کرو یہ، اور وہ انہوں نے رپورٹ کر دیا۔ اب کیا گیا، ریئیکشن دیکھنے والا تھا۔ ریئیکشن میں مجھے سب سے زیادہ افسوس ہوا ہے اٹارنی جنرل جناب منصور ایوان صاحب پہ، کیونکہ پڑھے لکھے وکیل ہیں، خود بھی ان کا وکلا کی برادری سے تعلق ہے۔ انہوں نے ایک انتہائی مس لیڈنگ قسم کی پریس کانفرنس کی۔ اس کے بعد اس پریس کانفرنس کے بعد کامنٹس کیے لا منسٹر جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب نے، اور عطا تارڑ صاحب جو انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ منسٹر ہیں، ان کی تو خیر کوئی اہمیت ہی نہیں، بیکاز وہ جب بھی بولتے ہیں میرے انالیسس میں حساب سے جھوٹی بولتے ہیں۔ انہوں نے کبھی بھی کوئی ڈھنگ کی بات کی ہی نہیں، میں نے کم از کم انفارچونیٹلی کبھی نہیں دیکھا کہ عطا تارڑ صاحب نے کوئی مناسب بات کی ہو، کوئی ڈھنگ کی بات کی ہو، کوئی سویلائز بات کی ہو۔ وہ خاصے انسوک قسم کی ان کی پرسنالٹی۔ اسی طرح سے ایک مشہور صحافی ہیں، کچھ کیا کہوں، ان کو بھی لگایا گیا اور انہوں نے بڑی نازیبا زبان اختیار کی، بڑے حملے کیے گئے ہیں جسٹس بابر ستار پہ۔ لیکن جو منصور ایوان صاحب جو ہیں، جو انہوں نے جو بات کی وہ بڑی مسلیڈنگ اس لیے ہے کہ بابر ستار جس کیس کو دیکھ رہے ہیں اور جو سوالات وہ اٹھا رہے ہیں، وہ کسی بھی پاسے سے دور پار سے بھی کتنا بھی اس کو کنسٹرکٹ کر لیں، ان کا نیشنل سیکیورٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں بنتا ہے، اور نہ ہی وہاں پہ کوئی نیشنل سیکیورٹی کے راز افشا ہو رہے ہیں۔ اٹارنی جنرل صاحب نے وہاں پہ آ کے کہا ہے کہ ہاں، جو بھی کمیونیکیشن ہوتی ہے جج صاحبان کے ساتھ دنیا بھر میں ہوتی ہے، پاکستان میں بھی ہوتی ہے، وہ تو یا تو اٹارنی جنرل پاکستان کے تھرو ہوتی ہے، یا ایڈوکیٹ جنرل جو ہوتے ہیں پروونسز کے، ان کے تھرو ہوتی ہے۔ ہم نے کمیونیکیٹ کیا تھا کہ اس کا کچھ حصہ جو ہے اس کو ان کیمرہ ٹرائل کر لیں، بیکاز پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی کی ایجنسیز ہیں، ان کے جو راز ہیں وہ افشا ہو جائیں گے اور دشمن کو پتہ چل جائے۔ یہاں یہ اس سے زیادہ فضول بات، پھسٹی، بیکار بات جو ہے، مس لیڈنگ، ٹوٹلی نان سینسیکل بات کی ہے اٹارنی جنرل پاکستان صاحب نے۔ بہت افسوس کی بات ہے کہ اتنا پڑھا لکھا سوفیسٹیکیٹڈ وکیل جو ہے، اس کے اوپر چودھری نظام الدین کا اتنا پریشر تھا کہ اس نے اپنے آفس کی، اپنے منصب کی، اپنی شخصیت کی تمام تر توہین کر دی ہے منصور ایوان صاحب نے۔ اور یہاں مسئلہ ہی نہیں ہے کوئی اس قسم کا کہ آپ کی کون سی، یہاں تو سیدھی سیدھی بات ہے کہ کس نے کیے ہیں، کون کر سکتا ہے۔ یہاں پہ کون سا کوئی آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ نے کون سے انفرا ریڈ قسم کی چیز استعمال کرنی ہے، وہ سیکرٹس اس کے ٹیکنیکل آپ نے بتانے۔ اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ اس ملک کی ساری سیاست گزشتہ 60 سال سے 1958 کے بعد سے چل رہی ہے، بلکہ اس سے پہلے سے 49 سے ہی شروع ہو گیا تھا سلسلہ، کہ آپ جو بھی غلط کام کرتے ہیں اس کو آپ ریاست، نیشنل سیکیورٹی اور اسلام کے پیچھے چھپا لیتے ہیں۔ ادھر تیسری چوتھی چیز ہی کوئی نہیں ہے ریاست چلانے کے لیے، یہاں سارا کام چل رہا ہے۔ اور آج بھی یہ ڈرامہ جو ہے یہاں پہ کیا گیا، اور اس میں یہ اس کی ساری حقیقت ہے۔ اچھا جی، اب اس میں آئیں، اگلی ڈیولپمنٹ دیکھ لیں کہ یہ ڈیولپمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے، اس کو ویسے آپ بڑی آسانی سے نظر انداز کر سکتے ہیں، میرا خیال ہے بہت زیادہ لوگوں نے اس کو کور نہیں کیا ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس جناب جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں، انہوں نے ایک اسٹے آرڈر دیا ہے ایک موبائل اپلیکیشن جو موبائل کمپنیز ہیں ان کی اپلیکیشن پہ، جہاں پیش ہوئے جناب سلمان اکرم راجہ صاحب، اور یہ 27 مئی تک اسٹے آرڈر دیا ہے۔ یہ اسٹے آرڈر دیا ہے اگینسٹ دی انکم ٹیکس جنرل آرڈر جو کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو FBR نے ایشو کیا۔ اچھا، اب FBR دو چیزیں کر رہا ہے اس موقع پہ، اور ان کا تمام وہ لوگ جو آپ پاکستان میں ان سے اس کا تعلق ہے۔ ایک FBR نے آرڈر ایشو کیا ہے کہ 5,06,000 یعنی 506,000 100,000 جو لوگ ہیں جنہوں نے 2023 کے انکم ٹیکس کے ریٹرن میں وہ ایکٹیو نظر نہیں آ رہے، ان کی سمز جو ہیں آپ بلاک کر دیں، ٹھیک۔ اور دوسرا یہ ایک پیرالل کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ وہ تمام لوگ جو سرے سے ہیں ہی نہیں نیٹ کے اوپر، جنہوں نے کبھی ٹیکس ریٹرن جمع کرایا ہی نہیں، ان کو فائلر ہونا چاہیے، اور فائلر نہیں ہے، اور چونکہ پاکستان کے اندر 150 سے 200 ملین کے قریب جو لوگ ہیں وہ اس وقت موبائل فون استعمال کرتے ہیں، یا ان کی آپ اس میں آئی ڈونٹ نو کتنے یونیک ہیں، تو ان کو 90% اگر وہ 100 روپے کا اسکریچ کارڈ لیں گے تو اس میں سے 90 روپے جو ہیں، 90 روپیز جو ہیں، وہ ایڈوانس انکم ٹیکس کی مد میں جو ہیں وہ بھاگ کے سرکار وہاں پر رکھ لی جائیں، اور ان کو 100 روپے کے کارڈ میں سے صرف 10 روپے ملیں۔ یہ دونوں انتہائی احمقانہ مووز ہیں۔ یہ کیوں احمقانہ موو ہیں؟ پہلے میں ایک جملہ آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں۔
یہ جو نسیم حجازی کی محبت میں نے بھی شروع کیا تھا پاکستان کا ادب پڑھنا، اور باقی بھی سارے اسی قسم کے ہیں۔ پاکستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ سپاہیانہ ذہن ہے۔ یعنی پاکستان میں جو ترقی نہیں ہو سکی اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے گرو اس طرح سے کیا کہ ہم سب کے مائنڈ جو ہے نا سولجر مائنڈ ہے۔ ہم ایک آرمی افسر کے کیپٹن کی حیثیت سے ہر چیز ہمارا جو سوچنے کا طریقہ اور انداز ہے وہ بیسکلی طور پہ سولجر لائک ہے، سپاہیانہ ہے۔ ہمارے لیے نزدیک ہر چیز ایک بلیک اینڈ وائٹ قسم کی جنگ ہے، اور اس کو ایک جنگ کے طور پہ ہم نے لڑنا ہے۔ یہ جو بھی ایف بی آر کر رہا ہے، کوئی اور ایسا ملک ہے دنیا میں جہاں آپ نے اس قسم کے میئر سنے ہیں ٹیکس کے نیٹ کو بڑھانے کے لیے، جہاں ہم لوگوں کے فون بند کرتے ہیں؟ اب موبائل کمپنیز، اچھا، اور یہ بالکل ایک واہیات ہے، اس سے کچھ بھی نہیں ہونے لگا ان دی اینڈ۔ اس سے صرف کرپشن میں اضافہ ہوگا، اکانومی کو نقصان ہوگا، لوگوں کی اسینشیل سروسز اس پہ ڈپینڈنٹ ہیں موبائل فونز کے اوپر، اور ایک قیاس اور ایک کرائسس جو ہے وہ مچ جائے گا، لیکن اس میں ٹیکس کی نیٹ میں کوئی بہت زیادہ اضافہ جو ہے اس سے نہیں ہونے لگا۔ اسے اور یہی جو پٹیشن ہے ایک موبائل کمپنی کے بہاف پہ سلمان اکرم ڈارا صاحب یہی پوائنٹس وہاں پہ لے کے گئے۔ ذرا اس کے ساتھ ہی غور کیجیے، اب وہ آ جائیں اس کے اوپر، جو دبئی کے اندر جو سینٹر فار ایڈوانس ڈیفینس اسٹڈیز ہے واشنگٹن کا، اور اس کے ساتھ ایک نارویجین تھنک ٹینک ہے، انہوں نے جو رپورٹ ایشو کی ہے جس میں 23,000 سے زیادہ پاکستانیوں کے پاس بڑی سائزبل قسم کی دبئی میں پراپرٹیز ہیں، اس میں ذرا آپ لسٹ میں دیکھیں تو صحیح کہ کتنے زیادہ پاکستانی سیاستدانوں کے اور ملٹری افسران اور جرنیل اور ان کے بچوں کے نام جو ہیں اس کے اندر آ گئے ہیں۔ محسن نقوی صاحب کا نام آ گیا ہے، حسین شریف صاحب کا نام آ گیا، اور بڑے لوگوں کے نام آ گئے۔ ایک ایسے ملک میں جہاں پر ایک ایوریج آدمی جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹیکس فائلر نہیں ہے، اور بیچارے کہ اس کے 100 روپے کے کارڈ کے اوپر آپ 90 روپے اس میں سے ایڈوانس ٹیکس اس سے مانگ رہے ہیں، یا جن لوگوں نے اپنے ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کروائے، اس کا بھی ایک میں پہلو آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ اس ملک کا جو بھی ٹیکس اکٹھا ہوتا ہے اس کو شریف زرداری قسم کی ڈینیسٹیز اس کو کھا جاتی ہیں۔ ان کو سول ملٹری بیوروکریسی کی میسو کرپشن نظر آ رہی ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ انکم ٹیکس والے کی تنخواہ اگر 1.5 لاکھ روپے کی ہے تو 3.5 لاکھ یا 4 لاکھ روپے کے گھر کا کرایہ دے کے کیش کے اوپر اسلام آباد یا لاہور میں، اسلام آباد میں کرایہ بہت زیادہ ہے، وہاں پہ رہ رہا ہے۔ ان کو نظر آ رہا ہے کہ انکم ٹیکس والوں کی، ایف بی آر کے افسران کی بیگمات جو ہیں وہ دبئی جاتی ہیں اور وہاں جا کے وہ کروڑوں روپے کی، لاکھوں روپے کی شاپنگ کرتی ہیں۔ ان کو نظر آ رہا ہے کہ سول ملٹری بیوروکریٹس کے بچے امریکہ اور برطانیہ کی یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں۔ ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ سال میں 2 دفعہ پاکستان سے باہر ٹریول کرتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ پولیٹیشینز کے پاس کس قسم کے پیسے ہیں۔ جب وہ یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں تو وہ کس طرح سے ایک سسٹم کے اوپر ٹرسٹ کر سکتے ہیں؟ جو ایف بی آر میتھڈالوجی اختیار کر رہا ہے لوگوں کو مجبور کرنے کے لیے، وہ آپ نے دیکھا کبھی امریکہ میں سے آپ میں جو لوگ رہتے ہیں، آپ نے دیکھا کوئی اس قسم کا میئر یہاں پہ ہو، یا برطانیہ میں کوئی اس قسم کا میئر ہو، یا کسی یورپین کنٹری کے اندر اس قسم کا میئر ہو؟ آپ سسٹم کے اندر اعتماد پیدا کرتے ہیں، ٹرسٹ پیدا کرتے ہیں جب لوگ ایک سسٹم میں آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ کے ٹیکسز کسی کھاتے میں لگ رہے ہیں، وہ چوری نہیں ہو رہے، اور اوپر چور، ڈاکو، ڈکیت، مجرم جو ہیں وہ آپ کے ٹیکس کے ریونیو کے اوپر نہیں بیٹھے ہوئے۔ پہلے تو اب سیاستدانوں کو اور فوجی اور سول ملٹریوں کو تو درمیان سے نکال ہی دیں، پہلے کہ ٹیکس کی بیوروکریسی کے اپنے حالات دیکھ لیں۔ یہ جو بھی 23,000 لوگوں کی لسٹ ایشو ہوئی ہے، اگر اس کو آپ پروب کریں گے تو اس میں سے آپ کو بہت زیادہ ایف بی آر کے لوگ بھی مل جائیں گے جنہوں نے دبئی کے اندر اور مختلف جگہوں پہ بڑے زبردست قسم کے لگژوریس اپارٹمنٹ جو ہیں رکھے ہوئے۔ ایک پوائنٹ میں اور اس میں آپ کو کلیئر کر دوں، پاکستان کے سسٹم کی جو ایک اور بہت بڑی کمزوری ہے کہ یہاں ہر وہ چیز جو کھڑی کی جاتی ہے اپیرنٹلی پبلک ویلفیئر میں یا ریاست کی ویلفیئر میں، الٹیمیٹلی اس کو سیاسی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ جو 5,06,000 لوگ جن کو کہا جا رہا ہے کہ اس وقت یہ ایکٹیو ٹیکس پیئر نہیں ہے، ان کا قصور کیا ہے؟ ان کا قصور یہ ہے کہ یہ پہلے ٹیکس ریٹرن فائل کر چکے ہوئے ہیں، یہ ٹیکس کے ایمبٹ میں آ چکے ہوئے ہیں، انہوں نے یہ مان لیا ہے کہ ہم ٹیکس فائلر ہیں۔ اب ان کو اس وقت وہ نہیں داخل کر سکے کسی بھی ریزن سے، تو آپ ان کو پنش کر رہے ہیں۔ یہی چیز یہاں پہ نادرا کی ہے کہ نادرا کی آئیڈینٹیفیکیشن اور اس کی امیجری کو پچھلے 2 برس میں آپ نے دیکھا کہ بارہا اس کو استعمال کیا گیا لوگوں کو ٹارگٹ کرنے کے لیے، ان کے اوپر کرمنل چارجز بنانے کے لیے۔ کسی نے ٹویٹ کر دیا، کسی نے فیس بک پہ کچھ لکھا، کسی نے کوئی سیاسی بات کر دی، اس کو آپ نے نادرا سے پکڑا۔ سو مچ ہو کہ جو ایکسپیٹ پاکستانیز ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کرنے کے لیے نادرا کے ڈیٹا کو یوز کیا گیا۔ یوں آپ نے سیاسی بنیادوں پہ نادرا کے ڈیٹا کی سینکٹی، اس کے تقدس کو آپ نے ڈسٹروائے کر دیا۔ کوئی قانون نہیں، کوئی عدالت نہیں، کوئی فریم ورک نہیں ہے جو اس جرم کا راستہ روک سکے۔ آپ بہت سے لوگوں کو یاد کرواؤں گا 2022 میں جب چھوٹے چھوٹے بچے تھے، لٹرلی ٹین ایجر، اپنی ماں کے ساتھ انہوں نے بھیرا کے انٹرچینج پہ احسن اقبال صاحب کی شان میں گستاخی کر دی، تو احسن اقبال صاحب اور ان کے ساتھ ساری پی ایم ایل این نے مل کے نادرا کے ڈیٹا سے ان بچوں کا، ان ماں کا ایڈریس نکالا، ان کو ہراساں کیا گیا آئی بی اور ایف آئی اے کے ذریعے، ان کو مجبور کیا گیا کہ وہ ماں اور باپ جو ہیں وہ بیچاروں نے ٹریول کر کے احسن اقبال صاحب کے گھر نارووال پہنچے، ان سے معافی مانگنے کے لیے۔ اتنی یہ ریاست جو ہے دہشت گردی کی بنیاد پہ مبنی، جس کا اسینشل پرنسپل ٹیررائزیشن ہے۔ پہلے ہمیں ہندوستانی کہتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہیں سارے، ابھی مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ اس ریاست کے اندر جو سول ملٹری تھنکنگ ہے وہ بنیادی طور پہ دہشت گردی کے اوپر مبنی۔ یہ جو ایف بی آر نے کیا ہے، مجھے نہیں پتا کہ کتنی دیر تک اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو روک کے رکھ سکے گی، لیکن یہ جو عمل کیا ہے
खालिस्तन इसके अंदर एफबीआर के अंदर, यानी वो एफबीआर जिसका हर अफसर करप्ट है, वो अपनी दहशत गर्दी का टूल इस्तेमाल करके कह रहा है कि हम ज़्यादा टैक्सेस इकट्ठे कर लेंगे। पहले अपने हालात तो देख लो, फिर टैक्सेस भी इकट्ठे कर लो। पहले अपने हालात तो ठीक करो, लोगों को बताओ तो सही कि आप उनके टैक्सेस के ऊपर। और ये जो यहाँ पे करप्शन का पैसा आपके ख्याल है वो क्या बैंकिंग ट्रांजैक्शन होती है? करप्शन का पैसा क्या है? क्रेडिट कार्ड के डेबिट कार्ड के जरिए इशू होता है, वो सारा कैश की शक्ल में जो है वो इशू होता है। बट ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसका आप सब लोगों से ताल्लुक है, और उसके बावजूद मेरा ख्याल है कि किसी ने इसको डिस्कस नहीं किया। अब आ जाएँ क्विकली, मैं एक मिनट में 2 मिनट में इसको एक्सप्लेन कर दूँ। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने बिल आखिर शेख वकास अकरम जो हैं उनको नॉमिनेट कर दिया है फॉर द पोजीशन ऑफ द पब्लिक अकाउंट कमेटी चेयरमैन, जो कि अपोजिशन से रवायती तौर पे होता है ये बाद में नहीं हो पाएगा, वो एक अलग इशू है। अच्छी चॉइस है। फर्स्ट ऑफ ऑल वकास अकरम जो है, शेख वकास अकरम इज़ अ वेरी इंटेलिजेंट मैन, very articulate, very well spoken, and it's a good choice on part of the political affair committee of the पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। लेकिन साथ ही दूसरी चीज़ देखें कि जो स्ट्रेन्स हैं उसमें मैं कमेंट कर दूं कि शिबली फराज के दरमियान में और असद कैसर के दरमियान में पॉलिटिकल कमेटी के दरमियान में हॉट वर्ड एक्सचेंज हुआ, जहां असद कैसर का कहना, या तो असद कैसर की बड़ी दोस्ती भी है मरबत साहब से, उनका कहना यह था कि जिस तरह से मरबत को पॉलिटिकल कमेटी से बाहर निकाला गया है, इसने कोई अच्छा प्रेसिडेंट सेट नहीं किया और ये बड़ी नाइंसाफ़ी हुई। उस पे शिबली फराज साहब ने वहाँ पे कहा कि तुम कौन होते हो और तुम कैसे कह सकते हो, फिर तू मैं हो गई, जिसके बाद असद कैसर साहब ने कहा कि तुम मुझे कैसे कह सकते हो, मैं तो 1900 अर्ली 90 से इमरान खान के साथ हूँ, तुम तो बड़े बाद में आए हो। और उसके बाद असद कैसर साहब वहाँ से नाराज़ होकर चले गए। शिबली फराज साहब ने रिपोर्टेडली उस पर अपोलोजाइज भी किया, विच इज़ अ वेरी गुड थिंग ऑन पार्ट ऑफ द सेनेटर शिबली फराज। मैं आपको ये क्यों सुना रहा हूँ किस्सा, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप में से बहुत से लोग लिखते रहते हैं कमेंट्स, आप समझते हैं कि ये मामला आईएसआई की वजह से है, और कि चूँकि बरबत के आईएसआई से बड़े ताल्लुकात थे। ऑन अ स्केल ऑफ 1 टू 10 इस वक्त जितनी भी पीटीआई आपको नज़र आ रही है, इन सब के किसी के कोई 1 टू 10 के स्केल में नंबर 5 पे है, कोई 6 पे है, कोई 7 पे है, कोई 8 पे, कोई 9 पे, कोई 10 पे। यही झगड़ा है, सारों के आईएसआई के साथ ताल्लुकात हैं, सारों का आईएसआई का एक माइंडर है। ये वजह ही नहीं है जिसकी वजह से इमरान खान ने मरबत के खिलाफ जो एक्शन लिया, वो बेसिकली 2 बुनियादों पे लिया और सही लिया। एक सऊदी अरब वाला मैसेज उन्होंने ठीक भेजा है टू एमबीएस एंड टू द सऊदी एम्बेसी के हम आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, और हम जो है हमने पनिश किया, पैनलाइज किया, डिस्टेंस कर दिया, अलग कर दिया उसको जिसने इररिस्पॉन्सिबल बात कर दी सऊदी अरब के हवाले से। ये एक लार्जर स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन है। दूसरी चीज़ है कि मरवत साहब ने वाकई ही पार्टी के डिसिप्लिन की वायलेशन की, और उनकी और पार्टी के बहुत से लोगों के दरमियान में जो एक तनाव की सी कैफियत थी, उसके नतीजे में मरवत साहब का एग्जिट हुआ है। एट सम स्टेज मरवत विल कम बैक, मरवत नीड्स टू रिफ्लेक्ट ऑन की जो टेंशन है। तो लेकिन जो कुछ भी मरवत के साथ हुआ, वो पीटीआई की ये जो कोर कमेटी है और जो उसकी पब्लिक पॉलिटिकल अफेयर्स है, इसके दरमियान इंटरनल टेंशंस के नतीजे में हुआ है, जिसको फाइनली इमरान खान ने एक्सेप्ट किया है और उन्होंने उसको कंसेंट किया है कि हाँ, मरवत हैज़ बीन अडॉप्टिंग एन इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। लेट्स सी। थैंक यू।